افسوس ناک خبر شامل کرتے ہیں آرموالہ سے. ہمارے نمائندہ محمد اکمل شاہد کی رپورٹ کے مطابق آرموالہ میں خودکشی کا ایک افسوس ناک واقعہ پیش آیا. آرموالہ کے نوائی گاؤں دو ای بی میں نوجوان نے والد سے جھگڑ کر خودکشی کر لی. تفصیلات کے مطابق 22 سالہ خورم شہزاد کا گھر میں اپنے والد سے جھگڑا ہوا, جس پر اس نے دل برداشتہ ہو کر مبینہ طور پر پسٹل سے خود کو فائر مار کر اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا. خودکشی کے واقعے پر تھانہ رنگشاہ پولیس نے تفتیش کا آغاز کر دیا.